آبی جانور جو سمندر یا دریا کے پانیوں میں رہتے ہیں، ان کے متعلق قرآن و حدیث کی روشنی میں سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو انتہائی محتاط اور مدبرانہ حکم امت کے سامنے رکھا ہے، اس کی روح سے پانی میں رہنے والے جانوروں میں صرف مچھلی حلال ہے، باقی تمام جانور حرام ہیں، خواہ وہ کیکڑا ہو یا سپی ہو، اور جو مچھلی طبی موت مر کے پانی میں الٹی تیرنے لگے وہ بھی جائز نہیں۔ مچھلی کے حوالے سے اس کی پہچان یہ ہے کہ جس میں ریڑھ کی ہڈی ہو، جسے ہم چھوٹی مچھلیوں میں کانٹا بھی بولتے ہیں، اور دوسرا یہ کہ وہ گلفڑوں سے سانس لیتی ہو اور تیرنے کے لیے اس کے پنکھ ہوں۔ طبی ماہرین اور فقہا کے اس بیان کردہ قاعدے کی روح سے جھینگا مچھلی کے زمرے میں داخل نہیں ہے۔ طبی اور سائنسی جدید تحقیقات کی روشنی میں جھینگا حیوانات کی جماعت ڈیکو پوڈا سے تعلق رکھتا ہے۔ ڈیکا کا مطلب ہوتا ہے دس، اور پوڈا کا مطلب ہے پاؤں، یعنی دس پاؤں والے جانوروں کے طبقے سے اس کا تعلق ہے، گویا یہ کیکڑے کے خاندان سے ہے۔ یہ اصول بھی یاد رہنا چاہیے کہ انڈے کا وہی حکم ہے جو اس جانور کے گوشت کا ہے، کچھوا چونکہ حرام ہے لہٰذا اس کے انڈے بھی حرام ہوں گے، مچھلی کا گوشت حلال ہے اس کے انڈے بھی حلال ہوں گے۔